نبی مہربان آقائے دو جہاں سرکار دو عالم خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا دن، چھوٹے بڑے شہروں میں جلوس، درود و سلام کی صدائیں، سب جھنڈوں کی بہار، ہر طرف خوشیوں کا ماحول، چہروں پر رونقیں، دلوں میں محبت رسول، جلوسوں کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ لوگ کہتے ہیں ملک کو کنگال اور مقروض کرنے والوں کو معاف کر دوں، رحم غریب طبقے کے لیے ہوتا ہے، بڑے بڑے ڈاکوؤں کے لیے نہیں۔ رحم کے نام پر این آر او دے کر معاشرے کا بیڑا غرق کر دیا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان کا رحمت العالمین کانفرنس سے خطاب، بولے ریاست مدینہ کے اصول پاکستان میں لاتا رہوں گا، قوم بھی اپنا کردار ادا کرے۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں سفر کے لیے نواز شریف کے پلیٹلیٹس کو قابل قبول سطح پر لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ڈاکٹرز کو خدشہ ہے دوران سفر کوئی حادثہ نہ ہو جائے، نواز شریف کی بیرون ملک روانگی کا عمل ای سی ایل سے نام نکالنے کے باعث تاخیر کا شکار ہو رہا ہے۔ اور قومی ٹیم کے سابق کپتان سرفراز احمد کا کہنا ہے کپتانی سے ہٹائے جانے پر کوئی افسوس نہیں، وسیم خان ملاقات کے لیے آئے تو فیصلہ ساتھ لائے تھے، مجھے کہا آپ استعفیٰ دیں گے یا ہم پریس ریلیز جاری کر دیں، بابر اعظم کے لیے نیک خواہشات ظاہر کر دیں۔